بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیا حال آپ سب لوگوں کا؟ امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، مست ہوں گے اور مزے میں ہوں گے. آج آپ ایشین ٹائم میں دیکھیں گے بیبی شاور سیلیبریشن، تو کچھ سیکنڈز کی ویڈیو ہے، اس لیے اس ویڈیو کو پورا دیکھیں. ساتھ ہی ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے فیملی ممبرز، نیبرز اینڈ فرینڈس کے ساتھ، اور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ اینڈ انجوائے دس ویڈیو. These are displays. You have everything, right? You have rasmalai, gulab jamun, rasgulla, gajalwa. This looks beautiful. Kheer, firni.